बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर वज़ीराबाद में होने वाले हमले को 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है और ये अफसोसनाक वाक़या अपने पीछे अनगिनत सवालात छोड़ गया है। जहाँ सिक्योरिटी की बात की जा रही है, मार्च की सिक्योरिटी के हवाले से बहुत सवालात उठाए जा रहे हैं। वहाँ पर यह सवाल भी किया जा रहा है कि उन्हें बतौर साबिक़ वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन किस किस्म की सिक्योरिटी सहूलियात फराहम की गई थी। सवाल किया जा रहा है कि इमरान खान का मेडिकल तहसील अस्पताल वज़ीराबाद से क्यों नहीं कराया गया। इस अस्पताल के एमएस के मुताबिक 3 शुरका को गोली लगी तो इन अफराद के मेडिको लीगल क्यों सामने नहीं आए और जाँ बहक होने वाले शख्सी पोस्टमार्टम रिपोर्ट क्यों नहीं जारी हो रही। पंजाब हुकूमत के हवाले से भी सवाल किया जा रहा है कि पंजाब हुकूमत के नोटिस के बाद भी मुलजिम का दूसरा एतराफ़ी बयान कैसे जारी हो गया। तो इमरान खान पर कातलाना हमले की गुत्थी सुलझने के बजाय मजीद उलझ रही है। आज के प्रोग्राम में इसे सुलझाने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम में मेरे साथ साद रसूल साहब, अदील वड़ाई साहब और हसन रजा साहब मौजूद हैं। हसन, आपके पास आते हैं। सबसे पहले तो ये बताएं, ये जो इमरान खान की ज़ेरे सदारत तहरीक इंसाफ का इजलास हो रहा था, जिस पर सबकी नजरें थीं और ऐसी बातें भी हो रही थी कि पता नहीं अब इस मार्च को जो है वो ख़त्म कर दिया जाएगा या धरने की शक्ल दी जाएगी या एहतजाज होंगे, जैसा कि हम देख भी रहे हैं कि मुल्क भर में तहरीक इंसाफ की कॉल पर एहतजाज किया जा रहा है। तो क्या अहम फैसले लिए गए हैं आज के इस इजलास में? देखिए, एक तो कल जो वाक़या हुआ ये इंतहाई अफसोसनाक अमल था और ऐसे लग रहा है कि जो सियासी मुखालफतें हैं वो नफ़रत और दुश्मनी में जो है वो बदलती दिखाई दे रही हैं। और इसी मामले को लेकर आज इमरान खान साहब ने शौकत खानम हॉस्पिटल में ही तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत का इजलास बुलाया था, जिसमें इसकी जो है इस मामले की सख्ती से जो है वो मज़म्मत की गई और कुछ फ़ैसले लिए गए हैं। अभी आपने देखा होगा कि शायद कुछ देर पहले ये चल रहा था कि 4 बजे फिर 5 बजे इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। जी, अभी तक डिले है। वो अभी तक डिले हो गई। उसकी एक तो बड़ी वजह ये है कि FIR के हवाले से दरख्वास्त लेकर उनकी एक टीम वज़ीराबाद पहुंची है कुछ देर पहले और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा से मेरी बात हुई है। 4-5 अफराद थे जो अंदर इजलास में मौजूद थे, उनसे मेरी बातचीत हुई। उन्होंने तस्दीक करते हुए कहा कि एक टीम फ़ैसला किया था, उसके बाद वज़ीराबाद पहुंची है दरख्वास्त लेकर और जब तक मुकदमा दर्ज नहीं हो जाता उस वक्त तक जो है शायद इंतज़ार किया जाएगा। तो ये FIR वाला क्या मामला है हसन, कि अभी तक FIR नहीं दर्ज हुई? तहरीक इंसाफ के रहनुमा बार बार ये सवाल उठा रहे हैं। देखिए, इस पर जो है इजलास में भी कुछ मामला ज़ेर गौर आए और ख़ास तौर पे ये पहलू रखा गया कि जो इमरान खान साहब जिन अफराद के नाम शामिल करना चाहते हैं जी, उस पर कुछ जो है कुछ मामलात पर पार्टी के अंदर भी तहफ़्फ़ुज़ात थे और दीगर जगहों से भी जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते रहे। और दूसरा इजलास में ये मामला सामने रखा गया, जो डॉक्टर्स आए थे, डॉक्टर फैसल, उन्होंने ब्रीफिंग दी और ये इंकशाफ किया कि 3 गोलियों के ज़रात वो निकाल लिए हैं और एक गोली या उसका ज़रात अभी भी उनकी टांग में मौजूद है। अच्छा, जिसको बाद में ऑपरेट करके निकाला जाएगा। इसकी तस्दीक खुद अंदर जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा है उन्होंने भी की और मेरी वहाँ पे कुछ सर्जन्स हैं, ऑर्थोपेडिक और बाकी, उनसे भी मेरी बातचीत हुई है। दूसरा, लॉन्ग मार्च जारी रहेगा या नहीं रहेगा, इस पर काफ़ी जो है वो डिस्कशन रही। फैसला ये हुआ है कि जब तक इमरान खान साहब सेहतमंद नहीं हो जाते या डॉक्टर्स उनको छुट्टी नहीं देते जी, उस वक्त तक शायद ये इल्तवा का शिकार रहेगा। अच्छा, और उस वक्त तक प्रोटेस्ट जारी रहेंगे। ठीक है, जैसा कि आज भी मुख्तलिफ शहरों में हो रहा है, आज इसी भी किस्म का आज आप एहतजाज देखें जारी रहेगा। लाहौर, फैसलाबाद, कराची, पेशावर, पता नहीं कहां पे एहतजाजी मुजाहरे किए गए, यहां तक कि उन्होंने गवर्नर हाउस लाहौर के सामने टायर भी जलाए। ठीक है, और अच्छा यही हसन, वजह है कि मैं दो मुझे चीजें मैं साद आपको रसूल सामने साहब की रखना जानिब चाहूंगा। जाने मुझे एक दो और चीजें मैं रखना चाह रहा हूँ कि एक तो IG पंजाब की तब्दीली का जो है मुतालबा किया गया है और उसके बाद वफाकी हुकूमत ने एक ये फैसला लिया है, जिसा आज एहतजाजी मुजाहरे किए गए गवर्नर हाउस के बाहर, कि गवर्नर हाउस की पूरी सिक्योरिटी वफाक के सुपुर्द कर ले ली जाए, वहां पे रेंजर्स और FC के एहलकार तैनात किए जाएं। ठीक है, इस पर जो है ये मामला ज़ेर गौर लाए जा रहे हैं। ठीक है। अच्छा हसन, मुझे साद रसूल साहब की जानिब जाने कानूनी नुक्ता लेकर, ये इमरान खान साहब के जो मेडिकल के हवाले से बात हो रही है कि उन्होंने वजीराबाद के अस्पताल से तो नहीं कराया, क्या जना अस्पताल से वो मेडिकल करवा रहे हैं? इस खबर की क्या सदाकत है?
जी हसन, आपसे सवाल करें। देखें उनके हवाले से ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था और इसमें शहादत जो है वो ज़ाया होने के खदशात बढ़ रहे हैं, क्योंकि इमरान खान साहब को वहाँ पर ही जो उनका तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल था, वहाँ से उनको मेडिकल लीगल जो है वो करवाना इसलिए ज़रूरी था कि जब कत्ल के और इस तरह के फायरिंग के वाक़यात होते हैं तो केस को आगे लेके चलने में आसानी होती है। आपको एहसन इकबाल का वाक़या याद होगा, उनको वहाँ से सर्सिस हॉस्पिटल में ले आए थे और मेडिकल लीगल जो है वो करवाया गया था, लेकिन इस तरह प्राइवेट हॉस्पिटल में तो उसको माना नहीं जाता, चाहे वो करवा भी लें लेकिन उसको तस्लीम नहीं किया जाता। लेकिन 18 घंटे के बाद जनाह हॉस्पिटल की टीम को बुलाया गया और अब जो है तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा ये बता रहे हैं कि हमने जनाह हॉस्पिटल से करवा लिया है। यहाँ पे कानूनी नुक्ते बहुत ज्यादा कई सवालात खड़े होते हैं कि क्या वो एक्सेप्ट होगा अगर ऑपरेशन के बाद अगर आप करवाते हैं, और नहीं होगा तो उसकी क्या होगा, क्योंकि ये बताया गया था वहां से और जुम्मेदारान ने जो इतलात आ रही हैं कि शायद 2 अफराद को यहाँ पर लेके आए हैं। ठीक है, यही सवाल है। मैं साद रसूल साहब की जानिब जाऊंगी। साद रसूल साहब, क्या होती है ऐसी रिपोर्ट की कानूनी हैसियत के कहा जा रहा है कि उस वक्त मौके पर करा लेनी चाहिए थी खान साहब को, अब अगर 24 घंटे गुजरने के बाद अगर किसी भी सरकारी अस्पताल से करवाई जाती है मेडिकल रिपोर्ट तो उसकी कानूनी हैसियत क्या होगी? देखिए, जो हसन साहब ने बात की वो बात तो दुरुस्त है कि हमारा कानून ये कहता है कि, और हमारे कानून का जो क्रिमिनल प्रोसीजर है, जिसके जो फौजदारी ज़ाब्ता है, जिसके नीचे के ये मुकदमा भी और इस तरह के तमाम मुकदमे जिसमें कोई क्रिमिनल एलिमेंट हो, जिसमें वो प्रोसिक्यूट किया जाता है, उसमें किसी भी जिस्मानी चोट की या जिस्मानी चीज़ की अगर किसी को कोई सोटा लग जाए, कोई छुरी लग जाए, कोई बंदूक की गोली लग जाए, तो उसे एक मेडिको लीगल करवाना पड़ता है, जो कि एविडेंस के अंदर और ट्रायल के अंदर जिसके ऊपर बहस होती है, और उसी के थ्रू बहुत सी चीज़ें प्रूव या डिसप्रूव भी की जाती हैं ट्रायल की स्टेज के ऊपर। ये क्योंकि प्राइवेट मेडिकल हस्पतालों की क्वालिटी के ऊपर कोई मसला नहीं है, लेकिन क्योंकि वो हुकूमत के ताबे नहीं है तो उसके अंदर कानून ये ज़्यूम करता है कि उसके अंदर कोई ना कोई खुदा न खास्ता 2 नंबरी या चेंज किया जा सकता है, जिस वजह से सरकारी मेडिकल हॉस्पिटल जिसके ऊपर सबका एतमाद हो उसके थ्रू मेडिको लीगल करवाना एट द फर्स्ट इंस्टेंस, डिले से पहले फर्स्ट इंस्टेंस पे कराना ज़रूरी है। लेकिन इस वक्त तो हमें ये बात पता चल रही है कि इस मुकदमे के अंदर या इसकी जो कानूनी कार्रवाई होगी उसमें बहुत से कानूनी शकूक और शवाहिद जो हैं वो ऑलरेडी उसके ऊपर शकूक पैदा हो चुके हैं। सबसे पहली बात ये, फॉर एग्जांपल, जिस तरह अभी मेडिको लीगल की हमने बात की, ये शुरू में करवाना चाहिए था। वो जो सीन है जहाँ पे ये पूरा हादसा पेश आया, उसको सिक्योर करने के लिए क्या इक़दाम किए गए हैं ये भी अभी तक पूरी तरह सामने नहीं आया। आपको याद होगा कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जब शहादत हुई तो उस जगह को एक किसी प्रोसेस के अंदर, किसी हो सकता है कि उस वक्त के SOPs हों, कहा नहीं जा सकता, तो उसको वॉश अवे कर दिया गया, जिसकी वजह से बहुत से शवाहिद चले गए। यहाँ पे कोई इस तरह का इन्वेस्टिगेशन के अंदर क्या आगे चल रहा है इसके ऊपर कोई ज़्यादा क्लैरिटी नहीं। जो डिले की बात अभी हसन रज़ा साहब कर रहे थे, डिले सिर्फ मेडिको लीगल रिपोर्ट का नहीं हुआ। हसन साहब आपको ये भी बताएंगे कि FIR की रजिस्ट्रेशन के अंदर भी इफेक्टिवली डिले जो है वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स को इम्पैक्ट करता है। कानून ये कहता है पाकिस्तान के अंदर ताज़ीरात पाकिस्तान के नीचे जो हमारे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के नीचे जो FIR कटती है वो सेक्शन 154 के नीचे कटती है। वो ये कानून बड़ी सिंपली ये कहता है कि जहाँ पे भी कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस हो, यानी कि एक ऐसा ऑफेंस हो जो कि ताज़ीरात के नीचे आता हो, जिस पे FIR बनती हो, जी। तो जैसे कंप्लेनेंट कहेगा, यानी कि जो भी कंप्लेनेंट है वो जैसे चाहेगा वो अपनी एक रिपोर्ट बयान करेगा, जिसको फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं, FIR कहते हैं, और उसके अंदर कोई रद्द बदल नहीं होगा, बल्कि वो कंप्लेनेंट को वापस पढ़ के सुनाई जाएगी। कहा जाएगा कि आप यही कहना चाहते हैं, जिसके बाद वो साइन होगी और प्रोसीडिंग वहां से आगे चलेगी। FIR में किसको नामजद करना है, किसको नहीं करना, ये कानून के अंदर कम से कम ये कंप्लेनेंट की सवाबदीद है कि वो किसको नॉमिनेट करना चाहता है, किसको नहीं करना चाहता। जब कंप्लेनेंट FIR में नॉमिनेट कर दे, पुलिस के पास ये इख्तियार नहीं कि वो कंप्लेनेंट से कहें कि आप किसी शख्स को चेंज कर दें, निकाल दें, ये करें वो करें। कानून ये कहता है कि पुलिस ने FIR मनो अन उस तरह रिकॉर्ड करनी है जिस तरह कंप्लेनेंट ने कहा, और बाद में अपनी तफ्तीश में कह सकती है पुलिस कि आपने जिन लोगों को नामजद किया उन लोगों का हमने तफ्तीश की है, उन लोगों का इससे कोई सरोकार नहीं, या उनमें से कोई कनेक्टेड नहीं, या कोई और लोग कनेक्टेड हैं, या हमने कुछ सुराग लगा लिया है। ये चीज़ें कानूनी तौर पे
تفتیش میں کی جاتی ہیں. ایف آئی آر کی رجسٹری قانون کے اندر اسی طرح کرنی لازم ہے جس طرح کوئی بھی کمپلیننٹ کہتا ہے کہ کی جائے, اور یہ تمام ڈیلیز میڈیکل لیگل کا بھی ایف آئی آر کا بھی یہ آنے والے دنوں کے اندر ہمارے کرمنل ٹرائل کو یا اس کرمنل ٹرائل کو امپیکٹ کریں گے. ٹھیک ہے. عدیل وڑائی صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں, پنجاب حکومت تحریک انصاف کی ہے, پھر کیا چل رہا ہے پنجاب حکومت اور عمران خان کے درمیان؟ ابھی تک ایف آئی آر کا معاملہ ڈیلے پر کیوں ہے؟ ایف آئی آر کیوں نہیں کاٹی جا رہی؟ اس میں شدید اختلافات سامنے آئے ہیں, اور کن کے اس درمیان؟ میں چودھری پرویز الہی اور عمران خان صاحب, اچھا. ان کا ایک موقف پر شدید اختلاف ہے. جو لوگ نامینیٹ کرنا چاہ رہے تھے عمران خان صاحب, چودھری پرویز الہی نے بھی سمجھانے کی کوشش کی, سمجھایا, اور اس میں کافی اختلافات سامنے آئے. خود پارٹی کے کچھ لوگوں نے, وہ جو جذباتی لوگ نہیں ہیں, جو حقیقت کو سمجھتے ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ اس کیس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے, اگر آپ کو قانون کے مطابق چلنا ہے تو جو نام آپ شامل کر رہے ہیں وہ نہیں بنتا, آپ اس معاملے کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. تو اس معاملے پہ اتنی تاخیر ہوئی. پھر دیکھیں جو میڈیکل لیگل رپورٹ ہے, اس کے معاملے پہ بھی اس کیس کو آلموسٹ پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے. اس کیس میں بہت سے ایویڈنس ایسے ہیں جن کو خود ان کی جانب سے, یعنی عمران خان صاحب ان کی جماعت کی جانب سے نقصان پہنچا دیا گیا ہے. ایک تو جو یہ بات ہو رہی تھی نا کہ جو میڈیکل جو رپورٹ ہے وہ شوکت خانم میں تیار کی جا رہی ہے, دیکھیں, لیکن اس میں ایک بات یہ ہے کہ وہ ڈاکٹرز وہی ہیں جو کہ سرکاری ہاسپٹل کے, جو جناح ہاسپٹل کے جو ڈاکٹرز ہیں, وہ تو وہ وہاں گئے, لیکن میں نے بھی اس میں بہت سے ایکسپرٹ سے بات کی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کی نظیر نہیں ملتی. اس طرح جا کر جو پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا کے رپورٹ تیار کرنا, پرائیویٹ ہاسپٹل سے کچھ ایسے ٹیسٹ ضرور کروائے جا سکتے ہیں, کچھ سکیننگ کروائی جا سکتی ہے, جو سرکاری ہسپتالوں میں جو سہولیات عام طور پہ نہیں ہوتی, جو سکینز کے معاملات ہوتے ہیں, لیکن وہ اس صورت میں ہوتا ہے جب تمام کارروائی سرکاری ہاسپٹل میں چل رہی ہو اور ریفر کیا جائے اس سرکاری ڈاکٹر کی جانب سے. لیکن اس سارے معاملے میں ابھی تک اتنے ابہام پیدا کر دیے گئے ہیں کہ عدالتوں میں جا کے آگے یہ معاملہ جس طرح سے اس کیس کو لے کے جایا جا رہا ہے, اس کو مکمل سیاسی بنا دیا گیا ہے. اس کیس کو, اس کے ایویڈنس جو ہے ان کو نقصان پہنچایا گیا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے ہی نقصان پہنچایا گیا ہے, یہ بھی آپ کہہ رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے بہت سے لوگ جو اس معاملے میں شرارت کرنا چاہتے تھے, وہ لوگ جو اس معاملے میں اعلیٰ اداروں کے کچھ افسران کے نام لے رہے تھے, جو اس سارے معاملے کے ذریعے آگے مزید نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. اس میں چودھری پرویز الہی صاحب نے بڑا عقل مندی کا کام کیا. انہوں نے ایک ایسے اقدام سے بچانے کی کوشش کی جو آنے والے دنوں میں مزید تصادم کی جو صورتحال پیدا کر سکتا تھا. اب میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ 1 سے 1.5 گھنٹے میں ایف آئی آر درج ہو جائے گی, 1 سے 1.5 گھنٹے میں. اور اس میں جو شرائط کی بنیاد پر ایف آئی آر درج ہو جائے گی؟ وہ جو ان کے اختلافات تھے وہ ختم ہو گئے, پرویز الہی نے منا لیا عمران خان صاحب کو؟ جی, اس میں معاملات آگے نہیں بڑھ رہے تھے, اگرچہ عمران خان صاحب اس میں شدید ناراض ہیں اس معاملے پہ, لیکن اب وہ پرویز الہی صاحب نے کہہ دیا کہ یہ نام جو ہے وہ کسی صورت شامل نہیں ہو سکتا اور بنتا بھی نہیں ہے, کیونکہ بہت سے لوگ ہیں اس سارے معاملے کو خراب کر رہے ہیں. اس معاملے کو کافی حد تک خراب کر دیا گیا ہے, اور آنے والے دنوں میں وہ مزید تصادم کی سی کیفیت پیدا کرنا چاہتے تھے. تو اس میں چودھری پرویز الہی صاحب کا جو کردار ہے, اس میں اگرچہ اس میں کئی گھنٹے گزشتہ کئی گھنٹوں سے اس میں کھینچا تانی جاری تھی, لیکن اس میں پھر الٹیمیٹلی اب یہ طے ہو گیا ہے کہ اگلے 1 سے 1.5 گھنٹے میں جو ایف آئی آر درج ہونے جا رہی ہے, اس میں اب اس بات کا قوی امکان ہے کہ وہ نام جو ہے وہ اب شامل نہیں ہوگا. اور اب انہی شرائط کی روشنی پر چودھری پرویز الہی نے جو اس پہ ریزسٹ بھی کیا, اب وہ ایف آئی آر پھر اب درج ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. سعد رسول صاحب, حسن آپ کی جانب آتے ہیں. سعد رسول صاحب عدیل کے جواب میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. میں عدیل کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہ رہا ہوں اور ایک دو اس پہ آبزرویشنز آپ کی اجازت سے دینا چاہتا ہوں. دیکھیے, عمران خان صاحب کو اور ان کی پولیٹیکل پارٹی کو جب اس بات کا یقین ہے اور ہونا چاہیے کہ عوام کی ایک بہت بڑی جو پورشن ہے, اگر
آپ اس کے اوپر کوئی نمبر بھی نہ ڈالیں تو اس بات پہ تو ایگری کر سکتے ہیں کہ ایک عوام کا بہت بڑا پورشن وہ 60% ہے، 70% ہے، 40% ہے، 30% ہے، وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ اور اس وقت لوگوں کے جذبات جو ہیں وہ بہت ایج پہ ہیں، نیچرلی ہیں، ان کے لیڈر کو گولی مارنے کی، اسیسنیٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور ہم پچھلے کچھ عرصے کا ایک ریکارڈ سا بھی دیکھ رہے ہیں۔ ایسے موقع پہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ، اور ان کی پارٹی کو چاہیے کہ وہ لوگوں کو اشتعال نہ دلوائیں۔ ٹھیک ہے، آپ کے پاس ووٹ اگر ہیں تو وہ بیلٹ پیپر کے اندر نظر آئیں گے، آپ کی لانگ مارچ میں نظر آئیں گے۔ آپ اس کو سیاسی نہ بنائیں، اس کو اداروں کے ساتھ تصادم نہ بنائیں، اس میں سے کوئی بہتری نہیں نکلے گی۔ ہاں، آپ کو کرنا یہ چاہیے، اور میں صرف ایک جملہ اس میں اپنے جوڈیشل اور کرمنل جسٹس سسٹم کے اوپر بھی کہنا چاہتا ہوں سعد رسول صاحب، کہ اس وقت اگر آپ بیشتر لوگوں سے پوچھیں تو کسی کو یہ پراپرلی یقین نہیں ہے، میں عوامی رائے کی بات کر رہا ہوں، کل ٹویٹر پہ بھی چل رہا تھا، کہ اس کیس کے اندر کوئی جوڈیشل فیصلہ ہوگا اور واقعی جو اصل میں لوگ ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ یہ جتنی ہم جوڈیشل پروسیڈنگ کی بات کر رہے ہیں کہ ایف آئی آر میں ڈیلے کیسے ہوتا ہے، نامنیٹ کیسے کرنا چاہیے، میڈیکو لیگل کیا ہونی چاہیے، وہ اس کا پریسیڈنٹ نہیں ملتا، وہ سرکاری ہسپتال میں جانی تھی، ان سب کے اندر ایزمپشن یہ ہے کہ اگر یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی تو ایک جوڈیشل پروسیس کے تھرو واقعی جو لوگ اس میں ملوث تھے، پلان کیا، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو اسٹریٹجی سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی اس میں سے ٹرائل میں تو کچھ نکلنا نہیں ہے، ٹرائل میں تو انہوں نے مطلب ایک بندے کا آلریڈی وہ ویڈیو سی آ گئی ہے تو ٹرائل میں سے تو کچھ نکلے گا نہیں، تو وہ اس کو سیاسی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جو ان کا حق ہے، لیکن اداروں کو اس میں نہ گھسیٹیں، لوگوں کو اشتعال نہ دلوائیں۔ اگر آپ کل کو الیکشن جیت جائیں گے اور وزیر اعظم بن جائیں گے تو بھی انہی اداروں، اسی عوام، اسی ریاست کی مشینری کے ساتھ آپ نے کام کرنا ہے، تو تھوڑی ریسٹرینٹ اگر شو کریں تو اس لمحے میں اچھی ہے۔ بالکل، یہ اشتعال ہم سڑکوں پر بھی دیکھ رہے ہیں۔ جی سعد رسول صاحب، اس طرح کے معاملے کو تو میرٹ پر دیکھنا چاہیے نا، اس معاملے پہ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی بنانے کا حق ہے؟ یہ تو ملک کا معاملہ ہے، ایک اتنا بڑا لیڈر ہے، ایک اتنے بڑے لیڈر کی اتنی بڑی فالوئنگ ہے، وہ سڑکوں پہ آ چکی ہے۔ بالکل عدیل، جو آپ نے سوال اٹھایا، عدیل اور سعد رسول صاحب، آپ لوگ جو سوالات اٹھا رہے ہیں ایسے ان گنت، میں آپ کے پاس آتی ہوں، عدیل کا جواب لیتے ہیں۔ حسن رضا کے بھی ذہن میں کچھ ایسے سوالات ہیں جو اس سارے واقعے کے بعد جو ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ سوال جو ہیں وہ حکومت کے سامنے یہ رکھ رکھیں۔ بالکل بالکل، آپ کا جواب بھی لیتے ہیں۔ جی حسن، کیا وہ سوالات ہیں جو اس وقت آپ کے ذہن میں موجود ہیں جن کا جواب تلاش کرنا ہے اس حکومت کو، پنجاب حکومت کو؟ دیکھیں، اس طرح تو بے شمار جو ہے وہ سوالات سامنے آ رہے ہیں، جس طرح بھی یہ بات کر رہے تھے کہ یہ بات تو درست ہے کہ کسی بھی صورت جو ہے اداروں کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے، ریاست کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے، جس طرح فواد چودھری صاحب کل خطاب کر رہے تھے، بہت جوشیلے انداز میں اس سے انتشار کی طرف جو ہے وہ راستہ تو نکل سکتا ہے، جو آج ہم دیکھ بھی رہے ہیں۔ اور کچھ سوالات جو اس سارے معاملے پر دیکھنے میں آتے ہیں وہ یہ ہیں کہ وزیرآباد میں آزادی مارچ کنٹینر پر جو فائرنگ کی گئی، اس پر حکومتی ترجیحات کتنی سنجیدگی تھی یا اداروں کے حوالے سے کیا پرفارمنس رہی، اس میں دیکھیں کہ اب تک جو ہے 11 افراد زخمی ہوئے، ایک کارکن جو ہے وہ جاں بحق ہوا، اور حملہ آور ایک تھا یا پھر اس سے زیادہ تھے، اس کے حوالے سے ابھی تک تفتیش کاروں نے کوئی جو ہے وہ سوالات کے جوابات سامنے نہیں آ سکے۔ اسی طرح زخمیوں کے میڈیکو لیگل جو ہے وہ رپورٹ سامنے نہیں آ سکی، جو شخص جاں بحق ہو گیا اس کی جو ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ ابھی تک سامنے نہیں آ سکی۔ احمد چٹھا جو ہے ان کے بائیں ٹانک پر گولی لگی، عمران یوسف کے بائیں ٹانک پر گولی لگی، راشد محمود دائیں ہاتھ اور بازو پر گولی لگی، ان کی جو ہے ابھی تک رپورٹ سامنے نہیں آ سکی، نہ ایکسرے رپورٹ سامنے آئی نہ میڈیکو رپورٹ سامنے آئی ہے۔ اس کے ساتھ عمران خان صاحب کو ٹی ایچ کیوں ہاسپٹل لے جانے کی بجائے کیوں شوکت خانم ہاسپٹل لے کے جایا گیا؟ کیا کوئی کس کے احکامات تھے جن کے کہنے پر وہاں پر جو ہے منتقل کیا گیا؟ معظم کیسے جاں بحق ہوا؟ کس کی فائرنگ سے جاں بحق ہوا؟ پولیس کے مطابق جائے حادثہ سے 11 گولیوں کے خول ملے ہیں، اور خول پستول کی گولیوں کے ہیں اور 2 بڑی جو ہیں وہ اسلحے کی گولیوں کے خول ہیں۔ پولیس کے مطابق پستول کی گولیاں نیچے سے اوپر کی طرف فائر کی گئیں، اور جبکہ بڑے اسلحے کی گولیاں اوپر سے نیچے کی طرف فائر کی گئیں۔ یہ جو ہے، لیکن یہاں پر جو بندہ پکڑا گیا ہے وہ یہ دعویٰ کرتا ہے
کہ پہلے 9mm کہتے رہے پولیس، پھر اس کے بعد پمپ ایکشن کا ذکر کیا جاتا رہا، اب جو ہے وہ کلاشنکوف کا نام سامنے آ رہا ہے. تو یہ دیکھنا ہے کہ کس سے اسلحے سے جو ہے وہ گولیاں چلائی گئیں. اور اونچی عمارت کی چھتوں پر نہ تو پولیس کی نفری تعینات تھی، نہ ہی سنائپر تعینات تھے، جبکہ یہ طے ہوا تھا کہ جہاں سے لانگ مارچ گزرے گا وہاں پر جو ہے وہ ایسے اقدامات کرنا ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ اسپیشل برانچ کی کارکردگی پر بھی سوالات کھڑے ہوتے ہیں کہ وہ کیسے ایک مشکوک شخص وہاں پر جو ہے اتنی شدید گرمی میں کوٹ پہن کر کیسے قریب پہنچ گیا. ٹھیک ہے حسن، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سمیت متعدد ایسے سوالات ہیں جو ہر ایک کے ذہن میں ہیں، جن کا جواب اب تلاش کیا جانا چاہیے کہ ایک شخص تھا، دو شخص تھے، اور کون سی جو ہے اس میں جو ہے اسلحہ استعمال کیا گیا. سعد رسول صاحب کی جانب آتے ہیں. سعد رسول صاحب، ہمیں بریک پر بھی جانا ہے، لیکن اس سے پہلے عدیل وڑائی صاحب نے جو آپ کے سامنے سوال رکھا اس میں میرا سوال بھی شامل کر لیجئے. ہر جماعت کو احتجاج کا حق ہے، لیکن جس طرح کا احتجاج آج تحریک انصاف کی جانب سے، ان کے کارکنان کی جانب سے کیا جا رہا ہے، ملکی املاک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، اس طرح کے احتجاج کا بھی حق تمام سیاسی جماعتوں کو حاصل ہے، کیونکہ ماضی میں بھی سیاسی جماعتیں یہی کچھ کرتی رہی ہیں. دیکھیے، املاک کو نقصان پہنچانے کا حق تو کسی کو بھی حاصل نہیں ہے. اس کے اندر کیا دو رائے ہو سکتی ہیں؟ ماضی کے اندر جو سیاسی جماعتیں کرتی رہی ہیں وہ بھی غلط کر رہی تھیں، جو اب تحریک انصاف کر رہی ہے املاک کو نقصان پہنچانے والی بات، یہ بھی غلط ہے. اس کا قانون اور آئین کے اندر تو بڑی کلیئرٹی ہے کہ اس بات کا کسی کو حق نہیں پہنچتا. جو عدیل وڑائی صاحب پہلے بات کر رہے تھے کہ اس مقدمے کو سیاسی بنا دیا گیا ہے، اور کیا میرے خیال میں یہ درست ہے یا نہیں، میں تو ماضی میں بھی یہ بات کر چکا ہوں اور نواز شریف صاحب کے پرسپیکٹو میں بھی کی تھی کہ اپنے قانونی مقدمات کو سیاسی نہ بنائیے. قانونی مقدمات کے قانونی دلائل عدالت میں پیش کیے جاتے ہیں. سیاسی مقدمات کے کہ آپ کو الیکشن میں ووٹ پڑنا چاہیے نہیں پڑنا چاہیے، یہ آپ کا ایک سیاسی مقدمہ ہے. اس کے بارے میں آپ جلسوں میں باتیں کریں، لوگوں سے باتیں کریں، اس کو سیاسی جیسے مرضی بنائیں. میرا آبزرویشن اور میرا یہ خیال ہے کہ پی ٹی آئی کو اس کیس کو قانونی طور پہ لڑنا چاہیے، لیکن میری آبزرویشن یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو لگتا یہ ہے، میرا پچھلے 24 گھنٹے کے اندر تجزیہ یہ ہے باتیں دیکھ کے، ایویڈنس دیکھ کے کہ ایویڈنس کیسے منظر عام پہ نہیں آ رہی، میڈیکل لیگل نہیں ہو رہے، پوسٹ مارٹم نہیں ہوئے، کہ پی ٹی آئی نے اس بات کا کسی سٹیج پہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بہت سے اور کیسز کی طرح اس کیس میں بھی ان کو لگتا ہے کہ جو حقیقی شاید لوگ ملوث ہوں وہ عدالتوں کے پروسیس سے، ہمارے ٹرائل کے پروسیس سے ہو سکتا ہے کہ کیفر کردار تک نہ پہنچیں. یہ بظاہراً لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا یہ موقف ہے، اور اس وجہ سے وہ اس کیس کو سیاسی زیادہ اور قانونی کم کر رہے ہیں. جبکہ ایڈوائس میری لیگل ان کو یہ ہے کہ سیاست میں آپ جو مرضی کرتے رہیں، اس کو قانونی طور پہ پرسو کریں ان قوانین کے مطابق جس کے مطابق تمام دیگر فوجداری کے مقدمات کا فیصلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے عدیل وڑائی صاحب، آپ کی جانب بھی آئیں گے، سوال رکھیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. عدیل وڑائی صاحب، آپ کی جانب آئیں گے. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں معلوم تھا کہ ان پر قاتلانہ حملہ کیا جائے گا. اس قسم کی باتیں وہ اس سے پہلے بھی قوم کو بتاتے رہے، انہوں نے آج اس کو دہرایا، اور کچھ رپورٹس بھی عمران خان کو بھیجی گئی تھیں اور بتایا گیا تھا کہ اپنی سیکیورٹی انتظامات کو فول پروف رکھیں اور بلٹ پروف جو ہے ٹرک کا آپ استعمال کریں. اور پھر تحریک انصاف کے رہنما اعجاز چودھری کی جانب سے بھی بتایا گیا تھا. تو اتنی ساری معلومات کے باوجود بھی کیا وجہ ہے کہ جو سیکیورٹی ہونی چاہیے تھی تحریک انصاف کی جانب سے، وہ سیکیورٹی بھی ہمیں دیکھنے میں نظر نہیں آئی، اور اس کا نتیجہ اب آپ کے سامنے ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چلیں پاکستان تحریک انصاف کے اپنے فالورز کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یا خان صاحب کے ساتھ تو یہ ظلم یا زیادتی ہوئی ہے. یہ ملک کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے کہ کس طرح سے لوگ سڑکوں پہ نکل آئے، ملک بھر میں آگ لگائی جا رہی ہے، شیلنگ ہو رہی ہے، کیا منظر ٹیلی ویژن سکرین پہ آ رہا ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا اس ساری صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کو، جو وہ خود کہہ رہے ہیں معلوم تھا، خان صاحب خود کہہ رہے ہیں معلوم تھا کہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں، حملہ خدا نخواستہ کوئی ہو سکتا تھا، تو وہ تو ہو گیا. اس میں انہوں نے پنجاب کی حکومت کس کی تھی؟ ان کی اپنی تھی. پنجاب حکومت نے کیا ارینجمنٹ کر رکھے تھے؟ عمران خان صاحب کی اپنی سیکیورٹی بھی ہوتی ہے. عمران خان صاحب کو ایک سیکیورٹی وہ ہے جو ان کو بحیثیت سابق وزیر اعظم، وہ جو ایک سابق وزیر اعظم کو دی جاتی ہے،
اگرچہ وہ اتنی کافی نہیں ہوتی، لیکن ان کے حوالے سے تھریٹس موجود تھے. یہ سیکیورٹی کا ارینجمنٹ ان کے اپنے سیکیورٹی کا جو ایک میکنزم ہے اس نے، اور ان کی جو پنجاب کی گورنمنٹ ہے پنجاب کی ڈومین میں تھا، وفاق کی تو ڈومین میں یہ تھا ہی نہیں ہے. یہ سب کچھ جانتے بوجھتے جس انداز میں کنٹینر آ بھی رہا تھا اور جو فائرنگ ہوئی، یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ کوئی زیادہ نقصان نہیں ہوا، ورنہ کیا صورتحال ہوتی ملک کی. تو یہ تو پاکستان تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے تھا، یہ تو خان صاحب کی کو مشورہ دینے والوں کو سوچنا چاہیے تھا کہ ایسی صورتحال میں کس طرح سے چلنا ہے. یہ تو خدا نہ خواستہ اگر کوئی زیادہ نقصان ہو جاتا تو اس کا ذمہ دار کون ہوتا؟ یہ تو دیکھنے والے سننے والے خود بتائیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی سوچ لینا چاہیے، ملک کا سوچ لینا چاہیے، تمام سیاسی قیادت کو، سیاسی جماعتوں کو ملک کا سوچ لینا چاہیے. معاملات ٹھیک نہیں ہیں، یہ جس جانب لے کے معاملات لے جائے جا رہے ہیں، یہ اس میں کس کا فائدہ ہوگا؟ یہ ملک ہے تو آپ وزیر اعظم بنیں گے نا، یہ ملک ہے تو آپ الیکشن لڑیں گے، یہ ملک ہے تو پنجاب کی حکومت رہے گی. تو یہ ملک میں یہ انتشار پھیلا رہے ہیں، اس کو سمجھیں. وہ ہمارے ایک پروڈیوسر صاحب ہیں آصف صاحب، وہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ یعنی یہ مطلب تو ہے کہ میں نہیں تو پھر کوئی بھی نہیں. تو جب ہر کوئی میں نہیں تو کوئی بھی نہیں کے ساتھ سوچ رہا ہے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. جی حسن رضا، یہ جو ایک عدم برداشت کا رویہ پروان چڑھتا جا رہا ہے ہمارے معاشرے میں، اور ہر سیاسی جماعت اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنے کارکنان کو اشتعال دلاتی ہے. کسی ایک جماعت پر ہم یہ الزام نہیں لگا سکتے، تمام سیاسی جماعتیں اسی طرح کا رویہ اپناتی ہیں. اس رویے کو اب ختم کرنے کی کتنی ضرورت ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ذمہ داری خود سیاستدانوں پر ہی عائد ہوتی ہے؟ دیکھیں، ہم سیاستدان اپنے مقاصد چاہے وہ غلط ہو، سیاسی ہو یا غیر سیاسی ہو، اور ذاتی دشمنیوں کو لے کر ہم اس حد تک چلے جاتے ہیں جہاں پر پوائنٹ آف نو ریٹرن والی پوزیشن آ جاتی ہے، اور پھر وہاں پر آنے کے بعد ہم جو ہے وہ بدلہ لینے کی پوزیشن اختیار کرتے ہیں. اور ایسے اب تو وہ سیاستدان کچھ رہ ہی نہیں گئے جو شائستگی سے معاملات کو جو ہے وہ حل کرانے پر فوکس کرتے تھے. اب تو چاہے وہ مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، اور اب عمران خان صاحب کی حکومت تھی، تو دیکھیں تو ہر جگہ جو ہے وہ ان کے ٹاسک اور مقاصد کچھ اور دکھائی دیتے تھے. جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تو ان کے مطالبات کچھ اور ہوتے ہیں، آئین اور قوانین یاد آ جاتے ہیں، عدم برداشت کی سچویشن جو ہے اس کو بہتر بنانے پر فوکس کیا جاتا ہے، لڑائی جھگڑے سے، رواداری سے، محبت سے، یہ کافی ساری سچویشن ان کو جو ہے وہ سوالات اٹھاتے ہیں. جب یہ اپوزیشن میں آتے ہیں تو پھر تمام قدریں پامال کر دیتے ہیں، پھر اپنے مقاصد پر فوکس کر لیتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ ہمارے جو ہے معاشی حالات کس حد تک خراب ہیں، غربت کس حد تک جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے، ملک کی ریاست کہاں پر جا رہی ہے، انٹرنیشنل ہمارا کیا اعمت جا رہا ہے. جی حسن، ہم جو ہے لڑائی جھگڑے انتشار پر فوکس کرتے ہیں. آج دیکھیں کہ کل جس طرح میں تو یہ دیکھ رہا تھا، جس طرح اعجاز چودھری صاحب نے کل ٹویٹ کی اور یہ کہا کہ مجھے تو پہلے ہی پتا تھا کہ یہاں پر کچھ ہونے والا تھا. تو بھئی آپ نے اداروں کو رپورٹ کیوں نہیں کیا؟ کیوں نہیں آپ نے ایف آئی آر کے لیے درخواست دی؟ ادارے بھی بتا رہے تھے حسن، ادارے بھی بتا رہے تھے خان صاحب کو، ادارے بھی رپورٹ آئی ہوئی ہے. یکم نومبر کو پنجاب پولیس کی جانب سے باقاعدہ تھریٹ الرٹ جاری کیا گیا کہ عمران خان کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، لیکن کوئی اقدامات نہیں کیے گئے. کنٹینر پر وہاں پر آپ دیکھیں جو 100 گز تک جو ہے وہاں پر کسی کو آنے کی ایکسیس نہیں ہوتی. جی، ایک مقبول لیڈر ہے پاکستان کے، اور آپ نے ان کو کوئی آپ نے سیکیورٹی فراہم نہیں کی، کوئی آپ نے ان کو پروٹوکول نہیں دیا. اگر وفاق کی طرف سے ایکس پرائم منسٹر ان کو سیکیورٹی ملی تھی تو کیا وہ اس کو بہتر بنانا اور ان کا تحفظ فراہم کرنا وہ کس کی ذمہ داری تھی؟ پنجاب پولیس کہاں سٹینڈ کر رہی تھی؟ صوبائی سب کیبنٹ کمیٹی لا اینڈ آرڈر کا اجلاس ہوتا رہا، راجہ بشارت اس کی سربراہی کرتے رہے، اداروں کو کیا ہدایات دیتے رہے، کیا وہ امپلیمنٹ ہوئی؟ کیا ایسے اقدامات ہونے کے لیے آپ نے ایس او پیز کنٹینر پر کون سا شخص جائے گا، کون سا وہاں پر پہنچے گا، اسپیشل برانچ کا کیا کردار رہے گا، ان کے حوالے سے جو آپ نے ایس او پیز طے کیے تھے وہ کس نے منظور کیے؟ کیا اس پر عمل درآمد کیے گئے؟ دیکھیں بے شمار سوالات ہیں، پھر اس کے بعد کے بے شمار سوالات ہیں. بجائے کہ اداروں کو تنقید کرنے، حکومت یا اپوزیشن میں لڑائی جھگڑے، انتشار پھیلانے اور جو ہے وہ ریاست کو نقصان پہنچانے کے بجائے، یہ معاملہ لڑائی جھگڑے کا نہیں ہے، یہ معاملہ ہے افہام و تفہیم کے ساتھ بیٹھ کے معاملات کو آگے لے کے چلنا. اسی طرح سے جو ہے اس عدم برداشت کے رویے کو ہم کم بھی کر سکتے ہیں، یہ سیاستدان کم کر سکتے ہیں. سعد رسول صاحب آپ کی جانب آئیں گے. عمران خان تقریر کر کے گئے
गए, इमरान खान जिस तरह की बातें कर रहे हैं उससे लग तो नहीं रहा कि इमरान खान साहब अब भी मुज़ाकरात के मूड में नजर आ रहे हैं। खुदा न खास्ता ये सूरत हाल आपको मजीद पेचीदा होती हुई दिखाई दे रही है? देखिए, मैं इमरान खान साहब की तकरीर पे बात करना चाहता हूँ, लेकिन जो अभी अदील वड़ाइच साहब ने और हसन रज़ा साहब ने बात की, मैं वो समझने से कासिर हूँ। थोड़ा सा ज़रा अगर मेरी रहनुमाई फरमा दें। वो ये बात दुरुस्त है कि सूबाई हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। 18वीं तरमीम की मेहरबानियों में एक ये मेहरबानी भी है कि सूबाई सतह के ऊपर वफाक सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करता। लेकिन जिस तरह ये बात बयान की गई उसमें तो ये लगा कि इमरान खान साहब का अपना कसूर है कि उनके ऊपर ये गोलियां चल गईं। यानी कि या उन्हें सिक्योरिटी अपनी हुकूमत से बेहतर करवानी चाहिए थी, या अपने गार्ड्स बेहतर रखने चाहिए थे, या आप बता दें किसका कसूर है, या किसी बुलेट प्रूफ। रसूल साहब आप रहनुमाई फरमा दें किसका कसूर है। ये तो ऐसे ही है कि ज़ियाउल हक साहब का कसूर था कि उनकी हुकूमत में उनका जहाज़ गिर गया। ये तो ऐसे ही है कि पीपल्स पार्टी का 2008 के अंदर जब सूबाई हुकूमत थी तो वहाँ पे जो बॉम्ब अटैक हुआ जिसके अंदर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के कुछ के गिरदोनवा में लोग मर गए, वो पीपल्स पार्टी का अपना कसूर था। भाई, सिक्योरिटी का लैप्स किसी शख्स का ऐसे कसूर होता है क्या? अगर मैं बाहर चला जाऊं और अपने गिर्द एक हिसार बांध लूं और उसके बाद मुझे कोई हादसा पेश आ जाए तो मेरा कसूर है कि मैं बाहर नहीं गया? क्या मेरे तो कसूर होगा ना? वो इस बात के बिल्कुल आप ऊपर दुरुस्त फरमा रहे होंगे, लेकिन हर किसी का तो कसूर होगा। जी, इसमें कोई दो राय नहीं कि सूबाई हुकूमत का काम है कि इमरान खान साहब जब तक अपनी उनकी टेरिटोरियल बाउंड्री में हो तो उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करें। हमें सूबाई हुकूमत की तनकीद भी करनी चाहिए। हसन साहब ने दुरुस्त फरमाया कि उस कैबिनेट कमेटी के नीचे जो काम हो रहे थे, स्पेशल ब्रांच का क्या रोल था, क्या इन्फॉर्मेशन थी, ये बातें करनी चाहिए। लेकिन ये कहना कि इमरान खान या ये इसको आवाज़ देना कि इमरान खान साहब के ऊपर उनका कसूर है कि उन्होंने पहले लॉन्ग मार्च की, फिर वो पब्लिक में गए, हुकूमत अपनी थी, गोली चल गई और इसलिए बाकी रियासत के इदारों का इसके अंदर कोई लेना देना नहीं है, तो ये बात मेरा ख्याल है गैर मुनासिब है। पाकिस्तान में कहीं पे भी किसी भी शख्स के ऊपर जब अटैक होगा तो हम तमाम रियासत के इदारों से पूछेंगे, क्योंकि तमाम शहरियों की सिक्योरिटी हर रियासत के इदारे की, पुलिस की, IB की, FIA की, हमारे दीगर इंटेलिजेंस इदारों की, सबकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इसके अंदर मेरा नहीं ख्याल कि जिसको विक्टिम ब्लेमिंग कहा जाता है कि जो शख्स जिसको हार्म हुआ उसी का कसूर था कि उसे हार्म हुआ, या जिसके साथ जिसको गोली लगी उसी का कसूर था कि उसको गोली लगी, ये बात करनी मेरा ख्याल है कि इस तरह मुनासिब नहीं है। देखें, ये आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। और मैं एक जुमला और कह दूं हसन, फिर बुलेट प्रूफ एक जुमला में और कह दूं, डाइस लगाने की जिम्मेदारी किसकी थी? देखिए, इमरान खान साहब ने खुद तो नहीं कहना कि आप इस तरीके से करें। ये चाहे उनकी एडमिनिस्ट्रेशन की या पंजाब की थी या वफाक की। हसन साहब ठीक है, सादर रसूल का जवाब इसके बाद हम बात दुरुस्त है। सॉरी, मैं एक जी हसन साहब, हमारी रियासत के बहुत से सिक्योरिटी इदारों के ऊपर रोज के अटैक्स होते हैं। वो कहीं फॉरवर्ड पोजीशंस में है, कभी आपको याद है 2008 में GHQ पे हुआ, नेवल बेस के ऊपर हुआ, एयरपोर्ट पे हुआ। हम ये नहीं कह सकते कि जिन लोगों के ऊपर अटैक हुआ उनका कसूर था कि उनके ऊपर अटैक हुआ। ये एक नॉन स्टार्टर है। सारी रियासत ने मिलके सारी चीज़ों को की सिक्योरिटी फराहम करनी है। पिंडी पुलिस भी उसी तरह इमरान खान साहब को या किसी भी शहरी को पिंडी की जुरिस्डिक्शन में डिफेंड करती है, जैसे हमारे दीगर इदारे करते हैं, या लाहौर की जुरिस्डिक्शन में करती है, या इस्लामाबाद की जुरिस्डिक्शन में करती है। जी, अदील वड़ाई साहब, आपका सवाल अपनी लर्निंग के लिए। हाँ, लेकिन मेरे पास प्रोग्राम का वक्त कम है, जरा जल्दी सवाल करिए। सवाल करना चाहता हूं कि रियासती इदारों, हुकूमती इदारों का कसूर के उनकी जिम्मेदारी थी, उन्होंने बता दिया कि जी थ्रेट है। अब वो इसको क्या रोकते या उन्हें क्या करना चाहिए था? मुझे ये समझ नहीं आई। क्या उन्हें इमरान खान साहब को मार्च करने से रोकना चाहिए? सॉरी, शायद मैं अपनी बात कम्युनिकेट नहीं कर सका। मैं अदील साहब गुजारिश करूं, कसूर जिसने गोली चलाई उसका था, कसूर जिसने उसकी प्लानिंग की उसका था। इसमें ना हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज का आप कसूर कह सकते हैं, उन्होंने थ्रेट लेवल इशू किया, ना आप इमरान खान का कसूर कह सकते हैं क्योंकि वो तकरीर करने के लिए गया। ये कसूर जुर्म करने वाले का है। हम इसके अंदर विक्टिम ब्लेमिंग नहीं कर सकते। ये नहीं कह सकते कि जिसको गोली लगी है उसका कसूर था कि वो बाहर गया गोली लगाने के लिए, क्योंकि कसूर इसके अंदर एक लार्जर सोसाइटी का है। सादर रसूल साहब, आपका जवाब भी आ गया। आपने जो हसन और अदील वड़ाई से सवाल किए उसके जवाब भी मिल गए। इसके साथ ही ब्रेक की जाने बढ़े, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में पैनलिस्ट की आपने राय जानी। इमरान खान साहब की सिक्योरिटी जो उन्हें फराहम की जानी चाहिए थी और उनकी जो सिक्योरिटी होनी चाहिए थी वो नहीं थी, और इसी वजह से ये वाक़या पेश आया जिसमें इमरान खान साहब ज़ख्मी हुए, एक जान गई, 11 मज़ीद अफराद हैं जो इस वाक़े में ज़ख्मी हुए हैं। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद।